السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کے ساتھ ایک بہت خوبصورت حدیث شیئر کرنا چاہ رہی ہوں کہ حضرت بلال فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی میری مردہ سنت کو زندہ کرے گا تو اسے ان تمام کے برابر ثواب ملے گا جو اس پر عمل کر رہے ہوں گے. اللہ اکبر, جتنے لوگ بھی اس پر عمل کریں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کے برابر ان کو ثواب ملے گا, اگرچہ وہ عمل کرنے والوں کے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوگی. تو آج ہم ایک سنت کو ریوائیو کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اپنے بستر پر جاؤ تو اس کو 3 دفعہ جھاڑ لو, اور اس کے بعد یہ پڑھنا ہے, استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الی, تو اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اگرچہ اس کے گناہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں, اگرچہ اس کے گناہ ریت کے ٹیلوں کے برابر ہوں, اگرچہ اس کے گناہ دنیا میں جتنے درخت ہیں اس کے پتوں کے برابر ہو جائیں, یا پھر اس کے گناہ اتنے بھی ہو جائیں جتنے دنیا جب سے بنی ہے اس کے دن اور رات ہیں, اللہ اکبر, تو اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے یہ حدیث تمام لوگوں کو جن کو آپ جانتے ہیں وہ ان تک پہنچا دیں. جو جو بھی عمل کرے گا اس کا ثواب آپ کے لیے ہوگا, اور یہ آپ کے لیے ایک صدقہ جاریہ بھی ہو جائے گی انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.